हमारा नजरिया इस पर सबका इत्तेफाक है, लेकिन इस आयत में अल्लाह ने मामला उलट दिया। फरमाते हैं ऐ ईमान वालों, उस वक्त तक न मरो जब तक पहले मुसलमान न बनो। मामला उलट ना होगी। आप कहोगे हमने कहा था इस्लाम का दर्जा पास्ता है जैसे मैड्रिक, ईमान का दर्जा बुलंद है जैसे एमए। एमए पास तो कहा जाए कि उस वक्त तक न मरना जब तक मैट्रिक पास ना कर लो, तो ये हंसने वाली बात होगी, ताज्जुब वाली बात होगी। तो मालूम होता है कि अल्लाह का कलाम जो है वो बेमकसद तो नहीं हो सकता, बेमाना तो नहीं हो सकता, गैर दानिशमंदाना तो नहीं हो सकता। तो फिर मानना पड़ेगा इसके अंदर कोई गहराई है, कोई गहराई है, कोई पेचीदगी है। तो लिहाजा उलमाए आलाम ने, मुतकल्लिमीन इस्लाम ने, हमारे उलमाए शिया ने इसकी वजाहत यूं की है कि इस्लाम के भी दो माने हैं, ते ईमान के भी दो माने हैं। सुभान अल्लाह। एक है ईमान का माने उमूमी और एक है माने खुसूसी। इस्लाम का एक माना है उमूमी और एक माना है खुसूसी। उमूमी माना वही है जो मैंने अर्ज कर दिया कि जो अल्लाह को अल्लाह, नबी को खातम अल्अंबिया जाने, थे क़यामत को बरहक माने, उसको उमूमी तौर पर मुसलमान कहा जाता है। और खुसूसी माना इस्लाम का ये है कि जो माह से लेकर लाह तक, फिर घोड़े से लेकर कब्र के किनारे तक, किसी कौल में, किसी फेल में, किसी हरकत में, किसी सुकून में, किसी बात में अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी न करे, हर बात पे कहे मेरा तसली सरे तस्लीम खम है, उसको हकीकी मानों में मुसलमान कहते हैं। किसी माने के लिहाज से खाना काबा तामीर करने के बाद जब मजदूरी का मांगने का वक्त आया तो दोनों बाप बेटों ने मजदूरी क्या मांगी थी? न दिरहम, न दिनार, न रुपया, न पाउंड, न कोई डॉलर। रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक। ऐ अल्लाह, हम मजदूरी सिर्फ मांगते हैं ये कि हमें अपना हकीकी मानों में मुसलमान बनाए रख। हमारी हर हरकत, हमारा हर सुकून, हमारी हर बात, हमारी हर सुलो, हमारी हर जंग, हमारी हर बात तेरी मंशा के मुताबिक हो। और इसी इस्लाम की दुआ हजरत यूसुफ ने मांगी थी, जो जद्दी पुश्ती नबी हैं, जनाब के खुद भी नबी, वालिद माजिद जनाबे याकूब भी नबी, दादा हजरत इसहाक भी नबी, पर दादा हजरत इब्राहिम भी नबी, नबी इब्ने नबी इब्ने नबी। दुआ मांगते हैं, कुरान के अंदर मौजूद है, रब्बे तवफ्फनी मुस्लिमन। आए मेरा परवरदिगार, मैं यूसुफ बिन याकूब की दुआ है कि मेरी वफात इस्लाम पर हो। इससे पता चला कि इस्लाम खुसूसी माने में तकरीबन इस वक्त के करीब पहुंच जाता है। जिस बंदे का पिघोड़े से लेकर कब्र के किनारे तक हर कौल अल्लाह के मंशा के मुताबिक, हर फेल अल्लाह की रजा के मुताबिक, हर हरकत अल्लाह के फरमान के मुताबिक, हर सुकून अल्लाह की मंशा के मुताबिक, ऐसा तो बंदा मासूम ही हो सकता है। लिहाजा इस्लाम के माना खास ही है ताबेदारी, फरमा बरदारी, इताद शियारी। उस वक्त तक न मरो जब तक सही मानों में मुसलमान न बन जाओ। जिस हालत में खुदा रखे
شاہ رکھے یا گدار رکھے، صحت میں رکھے یا بیماری میں رکھے، بہار جس حالت میں رکھے، تم اللہ کی منشا سے راضی نظر آؤ، تمہاری زبان پر کبھی خالق اکبر کا نہ شکوان نہ چاہیے نہ شکایت آنے سبحان اللہ. سلوات پڑھے محمد والے جناب جابر ابن عبداللہ انصاری پیغمبر اکرم کا صحابی، مولا متقیان امیر المومنین کا صحابی، حسن محید آباد کا صحابی، امام حسن محید آباد کے بعد سید الشہداء کا صحابی، امام زین العابدین کا صحابی، اور حضرت امام محمد باقر کی زیارت کر کے دنیا سے گیا. اندازہ لگاؤ آدھے درجن معصومین کا صحابی. جب مختصر عرض کروں، جب امام کو پتہ چلا کہ میرے ابو جد کا صحابی بستر بیماری پہ لیٹا ہوا ہے، تو امام کو پتا تھا کہ مومن کی مزاج کرسی کا ثواب کتنا ہوتا ہے. سبحان اللہ. ہم تو بھائی مر جائے تو بھی ہمیں کاروبار سے فرصت نہیں ملتی جنازے میں شرکت کرنے کی، لیکن معصومین کبھی مومن کی مزاج کرسی کرنے میں سستی نہیں کرتے تھے. اگر کوئی مر جاتا تو جنازے میں شرکت کرنے میں کبھی کوتاہی نہیں کرتے تھے، کیونکہ غریبوں کی حج یہی ہے، غریبوں کا عمرہ بھی یہی ہے. سبحان اللہ. آج حج پر جائیں تو 2.5-3 لاکھ روپیہ درکار ہے، عمرہ کرنے جائیں عمرہ مفردہ تو بھی 1-1.5 لاکھ ضرورت ہے، لیکن مومن کی مزاج کرسی کے لیے آپ جائیں، ہر ہر قدم پر جو آپ اٹھائیں گے اور زمین پہ رکھیں گے، ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب آپ کے نام اعمال کے ساتھ ہو جائے گا. لہذا غریب لوگ جن کی جیب اجازت نہیں دیتی نہ حج پر جا سکتے ہیں نہ عمرہ کر سکتے ہیں، وہ غریب مومنوں کی جا کر مزاج کرسی کریں، قدم قدم پر حج عمرے کا ثواب مل جائے گا. سبحان اللہ. جو زیارت پہ نہیں جا سکتے، من بات آ جاتی ہے میں کر دیتا ہوں، معصوم فرماتے ہیں من زار زائر نا فقط زار نا، جو ہماری زیارت پہ نہیں آ سکتا ہمارے زائر کی زیارت کر لے، اس کو ہماری زیارت کرنے کا ثواب گھر بیٹھے مل جائے. سبحان اللہ. خلوص نیت شرط ہے. تو بہرحال امام عالی مقام اس کی مزاج کرسی کرنے کے لیے گئے اور جا کر سلام کیا، جناب جابر نے جواب عرض کیا تو امام نے پوچھا کہ کیفا حالک، حالت کیا ہے؟ جناب جابر خوش بھی ہو گیا کہ امام عالی مقام قدم رنجا کر کے میری مزاج کرسی کر لی آئے ہیں، خوش ہو کے کہنے لگے مولا میری حالت کیا پوچھتے ہیں؟ لوگ لمبی زندگی چاہتے ہیں، مجھے تو موت زیادہ پسند ہے زندگی سے. لوگ مال و دولت کو پسند کرتے ہیں، مجھے تو فقر و فاقہ زیادہ پسند ہے مال و دولت. لوگ صحت کی دعائیں مانگتے ہیں، مولا مجھے تو بیماری زیادہ پسند ہے صحت مندی سے. کوئی ہم جیسا ہوتا تو وہیں کا سیدھا لکھ دیتا کہ سبحان اللہ تو اس معراج پہ فائد ہے جہاں تمہاری عقل کا پرندہ بھی پرواز کر کے نہیں پہنچ سکتا. لیکن امام نے بڑے آسان طریقے پہ فرمایا میرے ابو جد کا صحابی جابر تیرا عقیدہ بھی غلط نہیں، پر ہم آل محمد کا نظریہ کچھ اور ہے. جناب جابر چونکے، مجھے تو توقع تھی امام میری تعریف کریں گے، مد و ثنا کے ڈھونگرے برپائیں گے، پر امام تو فرماتے ہیں ہمارا نظریہ کچھ اور ہے. تو بیچارے ہما تن گوش ہو کر کہنے لگے مولا پھر آپ فرمائیں آپ کا نظریہ کیا ہے؟ چھ معصومین کا صحابی. سبحان اللہ. فرمایا ہمارا نظریہ یہ ہے، خدا اگر ہمیں زندہ رکھے اس کی عبادت کرتے ہیں، اگر موت کا فرشتہ بھیج دے لبیک کے ساتھ چلے جاتے ہیں، اگر خدا مال و دولت عطا کرے
خود بھی کھاتے ہیں, مسکینوں اور غریبوں کو بھی کھلاتے ہیں, اور اگر فقر و فاقہ دے دے تو صبر کر کے بیٹھ جاتے ہیں, اور اگر اللہ ہمیں صحت عطا کرے اس کا شکرانہ بجا لاتے ہیں, اگر بیماری بھیج دے تو ہم صبر و شکر کر کے رہ جاتے ہیں. مطلب یہ تھا کہ ہم آل محمد کا عقیدہ یہ ہے, ہم وہی چاہتے ہیں جو ہمارا خالق اکبر چاہتا ہے. یہ ہے ایمان اور اسلام کی آخری حد, کہ بندہ کوئی خواہش ہی نہ کرے مگر جو کچھ خدا کرے آدمی اس پر راضی نظر آئے, اور یہ کہہ دے اللہ بہتر جانتا ہے جو عادل بھی ہے اور قادر بھی ہے, اس نے میری اگر یہ چیز تجویز کی ہے تو مجھے اعتراض کرنے کا حق کیا. سلوات پڑھے محمد لمبی ہو گئی, میں یہ کر رہا تھا اب سلسلے کلام پہنچتا ہے کہ اس وقت تک نہ مرو جب تک پہلے صحیح معنوں میں مسلمان نہ بن جاؤ. بدات ہو گئی, اسلام ایک عمومی معنی میں اسلام ہے, ایک خصوصی معنی میں ہے. تو یہاں جو لفظ مسلمین ہوا استعمال ہوا ہے وہ خصوصی معنی میں, کہ ایسے مومن بنو کہ تمہارے اسلام سے حقیقی, تمہارے ایمان سے حقیقی اسلام کی خوشبو آئے. سبحان اللہ. ہر حالت میں راضی برضائے خدا رہو, کیونکہ ہماری عقل ناقص ہیں, ہماری فہم ناقص ہے, ہمارا علم ناقص ہے, ہماری چاہت ناقص ہے. اللہ فرماتے آسان تک رہو شعین واہ خیر اللہ, تم ایک چیز کو ناپسند کرتے ہو حالانکہ تمہارے لیے بہتر ہوتی ہے. وہ آسان کو ہی پوچھیں شر اللہ, تم ایک چیز کو پسند کرتے ہو, رو رو کے دعائیں مانگتے ہو کہ یا اللہ میری شادی فلانی جگہ ہو جائے, کہ یا اللہ مجھے وزارت مل جائے, کہ مجھے سفارت مل جائے, کہ مجھے فلانی ملازمت مل جائے. اللہ فرماتے ہیں میں جانتا ہوں تمہارے لیے بری بات ہے, میں قبول نہیں کرتا. اللہ بہتر جانتے تم جانتے جو نہیں ہو. سبحان اللہ. سلوات پڑھے تو میرے دوستو میرے عزیزو, اللہ فرماتے اس وقت تک نہ مرو جب تک پہلے صحیح معنی میں مسلمان نہ بنو. کہ آج ہم مسلمان بن کے جینا چاہتے ہیں, مرنا بھی چاہتے ہیں, لیکن اسلام ہے کیا؟ سبحان اللہ. اسلام کے نام کی 73 دکانیں کھلی ہوئی ہیں. جس دکان پہ جائیں دکاندار کہتے خبردار میری دکان سے سودا نہ لیا تو نکاح ٹوٹ جائے گا. جزاکم اللہ. سبحان اللہ. وہ آزادی بھی نہیں دیتے, اگر جس کا مال کھڑا ہوتا ہے یا نرخ بھی اچھا ہوتا ہے کہتے ہیں سارا بازار پھر لے, اگر میرے مال سے اچھا مال مل جائے تو ادھر نہ آنا, ادھر سے خرید کے چلے جانا, اگر مجھ سے سستا مال مل جائے تو بھی میری دکان پہ نہ آنا. جس کا مال کھڑا ہوتا ہے کہتے ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ, مشرق و مغرب میں جاؤ, اگر میرے مال سے اچھا مال مل جائے یا میرے نرخ سے اچھا نرخ مل جائے تو بے شک نانا وہیں سے لے کے چلے جانا. جس کی نیت میں فساد ہو, مال میں کھوٹ ہو, ماشاء اللہ قیمت میں فراڈ ہو, وہ کہتے میرے جا سارے بے ایمان ہے, بس ایماندار کو پھر میں ہوں, میرے علاوہ سارے فراڈی بیٹھے ہیں, سارے دھوکہ داد ہیں, بس اگر کوئی کھرا مسلمان ہوں تو میں ہوں. لہذا معلوم ہوتا ہے جو لوگوں کو کھلی چھٹی دیتے ہیں کہ یہودیوں کے پاس جاؤ ان کی بات سنو, نصرانیوں کے پاس جاؤ, ہندوؤں کے پاس جاؤ, سکھوں کے پاس جاؤ, مجوسیوں کے پاس جاؤ, اگر ہمارے دین سے کوئی دین بہتر نظر آئے تو بے شک وہ یہ اختیار کر لینا, لیکن جن کو اپنے مذہب کے بارے میں شک ہوتا ہے وہ کہتے ادھر گیا تو نکاح ٹوٹ جائے گا.
इसलिए मौला उमीर फरमाया करते थे उंगुरिला मा काल बला संगुरिला मन काल, हमेशा ये देखा करो कहने वाला कैसा क्या है, ये न देखो कहने वाला कौन है। यही मकसद ये था कि कहने वाले की बात को सुनो, जात को न देखो उसकी जात क्या है, ये देखो उसकी बात क्या है। अगर बात सही है तो कबूल कर लो, खाओ तुम्हारा कहने वाला दुश्मन भी क्यों न हो, और बात गलत है उसको फेंक दो, अगर से कहने वाला तुम्हारा जिगरी दोस्त भी क्यों न हो। हक परस्तों की अलामत यही है, वो बात को देखते हैं वो जात को नहीं देखते, वो कौल को देखते हैं कायल को नहीं देखते। सलवात पड़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब आगे बढ़ने से पहले एक सवाल पैदा होते है हर बंदे के दिलो दिमाग में कि ये मुसलमानों पर मुसीबत कहां से नाजिल हुई, जो दीन बनाया था अल्लाह ने, पहुंचाया था मुस्तफा ने, फैलाया था हैदर करार और मुर्तजा ने, बचाया था सैयद शुहदा ने, उस एक दीन के 73 दीन क्यों बन गए। सुभान अल्लाह। मैं किसी का नाम नहीं लेता, ये तो आप सब जानते हैं कि 73 फिरके हैं, ये क्यों हुए क्यों बने, जब बनाने वाला भी एक, पहुंचाने वाला जिब्रील, लाने वाला दीन एक, जिस नबी पे उतरा वो दीन नबी भी एक, नबी का वसी भी एक, और 12 हैं तो 12 का कौल और फेल भी एक। ये इख्तलाफ कहां से फूटा, कहां से पैदा हुआ, एक इस्लाम के 73 इस्लाम कैसे बने, ये सवाल पैदा होता या नहीं होता। बंदा कोई मूर्ख बन जाए तो अलग बात है, वरना हर बंदे के दिमाग में सवाल कल बनाता है, पैदा होता है, आदमी को परेशान करता है, क्या मुसीबत बनी कि एक इस्लाम के 73 क्यों बन गए। तो मैं कहता हूँ लोगों ने इस मौजू पर 20 किताबें लिखी हैं, अरबी में भी, फारसी में भी, उर्दू में भी, हत्ता के ढंग के एक वकील ने किताब लिखी है, फिर इस्लामी फिर के और मसालिक बुलाद बिलाल जुबैरी ने, उसने ढंग में छपी है किताब, उसमें भी इस्लामी फिर के लिखी है, लेकिन किसी ने एक सबब लिखा, किसी ने 10, किसी ने 12, किसी ने 15, किसी ने फलां फलां। मैं कहता हूँ भर्ती करने के लिए इतने चाहो असबाब गिनवाते जाओ, लेकिन मेरी नाकिस तहकीक ये है कि इस्लाम के अंदर फिर के पैदा होने का सबब सिर्फ एक है। वाह वाह सुभान अल्लाह। और वो ये है कि दुनिया की बदबख्ती ने उस दरवाजे पर न झुकने दिया जो दरवाजा पैगंबर उम्मत को दिखा दे। लोग ने उस हस्ती का दामन छोड़ दिया, जिस हस्ती का दामन 1 लाख से जायद मजमे आम में पैगंबर उम्मत के हाथों में समा के गए थे, उस हस्ती को बुला दिया, घर में बिठा दिया, जिसको पैगंबर अपने बाद अपना कायम मकाम और इमाम बना के गए। नाराय तकबीर अल्लाह अकबर, नाराय रिसाला, नाराय हैदरी, नाराय सलवात, मेरे दोस्तों अजीजों, मेरे सुन्नी शिया भाइयों, कोई सुन्नी भाई भी बैठे होंगे, मैं किसी की दिल आजारी नहीं करना चाहता, ये अल्लाह का आखिरी पैगंबर मानने वालों, मुझे कौलो फेर में मासूम मानने वालों, मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ, अगर इख्तलाफ से बचना है तो मेरे अहल बैत का दामन न छोड़ना। ये भी सुन लो मेरे बात, कोई कौम, कोई कबीला, कोई शख्स जो मेरे अहले बैत का दामन छोड़ देगा,
वो शैतान का गिरोह बन के रह जाएगा। उसको शैतानी गिरोह बनने से कायनात की कोई ताकत बचा नहीं सकेगी। ये सवाए के मोर का जैसी किताब के अंदर भी मौजूद है, जो हमारे मजहब के खिलाफ नामी सदी में मक्का मुकरमा में बैठकर इब्ने हजर मक्की ने लिखी थी। तो लिहाजा नतीजा क्या निकला, आया तबीर के नाजिल होने के बाद 6 महीने तक हर नमाज के वक्त पैगंबर अकरम जनाब फातिमतुज़्ज़हरा जनाब अमीरुल मोमिनीन के घर तशरीफ ले जाते और ये आयत पढ़ते, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्ज़ा अहलल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा। अल्लामा जलालुद्दीन सय्यूती ने अपनी तफ़सीर दुर्रे मंसूर में कई हवालों संदों से यह रिवायत नकल की है कि आयत तफ़सीर के नाजिल होने के बाद जब तक पैगंबर का इंतकाल नहीं हो गया, हमेशा हर नमाज के वक्त जनाब खातून क़यामत के दरवाजे पर यह आयत पढ़ते थे और दुनिया को बताना चाहते थे कि मेरे अहले बैत नबूवत कौन। सुभान अल्लाह। लेकिन जिन्हें और डूब ना वो डूब जाते हैं सफीनों में। आज 15वीं सदी जा रही है, आज तक लोगों को पता न चला कि अहले बैत नबूवत हैं कौन। और जो लोग कहते हैं वो आप जानते हैं, मेरी बदात की जरूरत नहीं। और आज कल एक कराची में कैसा फिरका पैदा हुआ है, वो कहते हैं सिर्फ बीवियां नहीं, सिर्फ खानदान नबूवत नहीं, सिर्फ सहाबा नहीं, बल्कि कुल्लो सकीन व नकीन फाहली, जो नेक आदमी है क्यामा तब जो पैदा होंगे सारे अहले बैत नबूवत। माशा सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। तो लिहाजा पैगंबर ने वादे कर दिया कि इख्तलाफ से बचने का वाहिद जरिया मेरे अहले बैत हैं। लिहाजा लोगों ने आले मोहम्मद का दरवाजा छोड़ दिया सिवाय चंद लोगों के, जो आज तक दुनिया के लिए तख्त मशक बने हुए हैं। दुनिया जुल्म जौर के तीर बरसा रही है, उनके खून से नहा रही है और उनको बेजुर्म बेखता तय देख कर रही है। सदियों गुजर गई और आले मोहम्मद की मोहब्बत के जुर्म में दुनिया का वो तख्त मशक बने हुए हैं। बनी उमैया का दौर हो, बनी आदाब का दौर देखें, सरजूकियों का दौर देखें, आज 15वीं सदी में रोशन दिमागी के दौर में देखें, अली वाले जो हर जगह शहीद हो रहे हैं, उनका जुर्म क्या है सिवाय मोहब्बत आले मोहम्मद। हर दौर में होती रही ताकत की परस्तिश, हर दौर यजीदों का तरफदार रहा है। सलवात पढ़ो मोहम्मद आले मोहम्मद। तो मेरे दोस्तों, अगर दुनिया आले मोहम्मद का दामन न छोड़ती, बनी फातिमा का दरवाजा न बुलाती बल्कि न जलाती, हैदर करार को घर न बिठाती, गैरों को मसनद रसूल पे न चढ़ाती, तो आज दीन भी एक होता, मजहब भी एक होता, मसला भी एक होता, कुरान के माने भी एक होते, हलाल और हराम भी एक होता। ये सारा इख्तलाफ आले मोहम्मद के दामन को छोड़ने का नतीजा है। वरना पैगंबर वाज़े तौर पे फरमा के गए थे, इस मौजू पर मैंने मुस्तकिल किताब लिखी है, तहकीकातुल फरीकैन, सुन्नी शिया सारे उलमा मानते हैं कि हदीस मुतवातिर है, यानी इस कदर उलमा ने नकल किया कि जिसके इनकार से आदमी काफिर बन जाता। सुभान अल्लाह। इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकलैन किताब अल्लाह व इत्रती अहल बैती मा इन तमस्सकतुम बिहिमा लन तज़िल्लू बादी व इन्नहुमा लयफ्तरिका हत्ता यरिदा अलैयल हौज। मैं दुनिया से जा रहा हूँ पर अपने फराइज से गाफिल नहीं, अल्लाह ने मुझे रहमत लिल आलमीन बनाकर भेजा, क़यामत तक जो नस्लें पैदा होंगी मैं उनका भी जिम्मेदार हूँ, मैं उनके लिए भी रहमत हूँ। तो आओ मैं तुम्हारे दरमियान दो की
کی راہ کا در چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. ایک ہے اللہ کی کتاب جسے قرآن کہا جاتا ہے, اور دوسری ہے میری حضرت اہل بیت جسے علی اور اولاد علی علیہ السلام کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. اگر تمہارے ایک ہاتھ میں دامن قرآن ہوا, دوسرے ہاتھ میں دامن آل محمد, فرمائے قیامت تک ساری دنیا بدل جائے گی لیکن تم کبھی گمراہ نہیں ہوگا. سبحان اللہ. کیونکہ قرآن ہے میرا اسلام کا قانون, اور آل محمد ہیں قانون کے جاننے والے اور نافذ کرنے والے. قرآن ہے میرا نصاب تعلیم, آل محمد ہیں پڑھانے والے. جب تک قرآن موجود ہے تمہیں کسی قانون کی ضرورت نہیں, اور جب تک آل محمد میں سے کوئی ایک فرد موجود ہے تمہیں قرآن سمجھنے کے لیے کسی اور دروازے پہ جانے کی ضرورت نہیں. سبحان اللہ. قرآن ہے میرا نصاب تعلیم, آل محمد ہے اس کے معلم اور پروفیسر. جب تک نصاب موجود ہے تمہیں کسی اور نصاب کی ضرورت نہیں, اور جب تک آل محمد میں سے ایک ہستی بھی دنیا میں موجود ہے قرآن فہمی کے لیے کسی غیر کے دامن کو پکڑنے کی تمہیں ضرورت نہیں. سبحان اللہ. اللہ پڑتا ہے سارا سال خطائیں گئے, حالات اجازت نہیں دیتے. پیغمبر کا آخری لمحات حیات ہیں, فرماتے قلم دواد لاؤ, ایسی تحریر لکھ کر چھوڑ جاؤں کہ میرے بعد کبھی گمراہ نہ ہو. ظاہر ہے کہ جو بار بار زبانی فرماتے تھے اور بات ہوا میں اڑ جاتی تھی, آج اس کو معرض تحریر میں لا کر دستخط کرنا چاہتے تھے تاکہ اس کو کوئی بھلا نہ سکے, مٹا نہ سکے. لیکن سمجھنے والے تاڑنے والے بھی قیامت کی نظر رکھتے ہیں. انہیں کہا زبانی بات تو کوئی انکار کر دیں گے, لیکن اگر تحریر میں وہ چیز آ گئی تو کیا کریں گے. لہذا کہہ دیا حسبنا کتاب اللہ, قرآن کافی ہے, آپ کی تحریر کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لمبے واقعہ کو میں نے خلاصے جملے میں عرض کر دیا, لہذا پیغمبر کو وہ تحریر نہ لکھوانے دی. اس وقت کہا قرآن کافی ہے, کسی آئے کی ضرورت نہیں. جب پہلے دور میں مقدمہ فدق پیش ہوا تو بی بی قرآن کی ایسے پڑھتی تھی, ادھر من گھڑت روایتوں کا سہارا لیا جاتا تھا کہ پیغمبر فرما کے گئے ہیں کہ ہمارا کوئی وارث نہیں ہوتا. جب پیغمبر نے تحریر لکھوانا چاہی تو قرآن کافی ہے کا بہانہ. جب بی بی نے قرآن پیش کیا تو من گھڑت حدیث کا کہان بہانہ. میں کیوں نہ کہوں, مطلب تو یہ برآمد ہوتا ہے کہ نہ اس پہ ایمان تھا نہ اس پہ ایکان تھا, یہ دف الوقتی کے بہانے تھے. کبھی قرآن کا سہارا لے لیا, کبھی حدیث کا سہارا لے لیا. اگر صحیح معنوں میں قرآن اور اہل بیت کو مانا جاتا, آج اسلام بھی ایک ہوتا, قرآن بھی ایک ہوتا, معنی بھی ایک ہوتے, حلال و حرام بھی ایک ہوتا, مسلمان بھی ایک ہوتے, ہمارا مرنا جینا بھی ایک ہوتا, نفع نقصان بھی ایک ہوتا. آج مسلمان در بدر کی ٹھوکرے نہ کھاتے اور غیروں کا نشانے مشق نہ بنتے. سبحان اللہ. کبھی اس ملک میں انقلاب تھے, کبھی اس ملک میں انقلاب. ایک پر مصیبت آتی ہے تو دوسرا خوش ہوتا ہے, دوسرا مصیبت میں گرفتار ہو جائے تو تیسرا بغلے بجاتا ہے. حالانکہ پیغمبر فرماتے ہیں مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں, ایک عضو کو تکلیف ہو تو سارا جسم بے چین ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. لیکن آج ہمارے بھائی پہ سر پہ لگے تو کہتے ہیں میرا سر تو سلامت ہے, دوسرے کو قتل کیا جائے تو کہتے ہیں میرا گھر بار تو سلامت ہے. جب تک ہم متحد نہیں ہوں گے,
جب تک متفق نہیں ہوں گے، جب تک دامن اتحاد نہیں تھامیں گے، اس وقت تک یوں ہی مرتے رہیں گے، ذلیل ہوتے رہیں گے، رسوا ہوتے رہیں گے. اللہ فرماتے انتم الاعلون ان کنتم مومنین، اگر تم نے ایمان کا دامن نہ چھوڑا تم حاکم بن کے رہو گے، دنیا محکوم بن کے رہے گی، تم سردار بن کے رہو گے، دنیا رعایا بن کے رہے گی، تم حاکم بن کے رہو گے، دنیا محکوم بن کے رہے گی. پر دنیا کا نقشہ بتاتا ہے آج کافر گدائی مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے، یہ سرداری کا تاج انگریزوں کے سر پر ہے. تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک ہم ہیں کہ لیا اپنی صورت کو بگاڑ، وہ ایک وہ ہیں جنہیں سر جنہیں تصویر بنا آتی ہے، وہ اتحاد میں ہیں، ایسی حکومت کر رہے ہیں، ہم منتشر ہیں تاکہ اس لیے دھکے کھا رہے ہیں. صلوات پڑھو محمد و آل محمد. اور اتحاد کے دعوے تو بڑے بلند ہوتے ہیں، کوئی بلی کبھی بلی یکجہتی کو جو ہے بلی بن اپنا تشکیل پا رہی ہے، کبھی مجرے سے متحدہ بنائی جا رہی ہے، کبھی کوش. لیکن میرا فیصلہ ہے کہ جب تک دنیا پیغمبر کا بھولا ہوا سبق یاد نہیں کرے گی، جب تک آل محمد کے دروازے پہ نہیں جھکے گی، اس وقت تک اتحاد کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا. اگر اتحاد کرنا ہے تو آل محمد کے دروازے پہ آ جاؤ، ایک ہاتھ میں قرآن کا دامن پکڑ لو، دوسرے ہاتھ میں آل محمد کا دامن پکڑ لو، پھر ایک بھی بن جاؤ گے، نیک بھی بن جاؤ گے، حاکم دین اور دنیا بن جاؤ گے، دنیا پہ تمہاری حکومت ہوگی، ساری دنیا تمہاری رعایا ہوگی. اور یہی وجہ ہے کہ اگر آج بے شک دنیا نہ مانے، لیکن ایک وقت آنے والا ہے جب باہر والا آلے ولایت آئے گا، کیا ہوگا؟ سبحان اللہ، آلے محمد کا باہر والا آلے ولایت، ادھر اللہ کا قرآن، ساری دنیا پتہ ہو جائے گی، ساری کائنات اسلام کے سامنے جھک جائے گی. اللہ کے دین کے سوا کائنات میں کوئی دین نہیں نظر آئے گا. جو زندہ رہے گا، جو بچ جائے گا، وہ مسلمان کہلائے گا. ایک ہاتھ میں دامن قرآن ہوگا، دوسرے ہاتھ میں دامن آل ابا ہوگا. انشاءاللہ وہ دین دور نہیں کہ یمن اور ارض کے سنوا ابلا کما بول ظلم و جورا. جس طرح فرماتے ہیں جس طرح دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی، وہ آ کر دنیا سے ظلم و جور کا خاتمہ کر کے عدل و انصاف سے بھر دے گا. آدمی اتنے مربع الحال ہو جائیں گے کہ زکات دینے والے زکات دے کر ہاتھوں پہ لے کر مشرق و مغرب کا سفر کریں گے، مستحق نظر نہیں آئے گا. خمس دینے والے خمس نکالیں گے، لیکن کوئی لینے والا مستحق نظر نہیں آئے گا. دنیا سے بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے گا، فقر و فاقہ ختم ہو جائے گا، ظلم و جور کا نام و نشان مٹ جائے گا. اسی بنا پر تو اقبال نے کہا تھا دنیا کو اس مہدی برحق کی ضرورت، دنیا کو اس مہدی برحق کی ضرورت، اور جس کی نگاہ زلزلے عالم افکار. جب امام آئے گا لوگوں کے نظریے بدل جائیں گے، باطل ہر پہ غلط کی طرح مٹ جائے گا، اور حق کا بول بالا ہوگا، باطل کا منہ کالا ہوگا، بلکہ مٹ جائے گا، اس کا نام و نشان بھی دنیا میں کہیں نظر نہیں آئے گا. سبحان اللہ، ہم دعا ہی کر سکتے ہیں پروردگار عالم اسے جلدی بھیج جسے پردے میں چھپا رکھا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ماشاء اللہ، میں نے پہلی دفعہ گھڑی دیکھی تو گھنٹہ مکمل ہونے میں 10 منٹ رہ گئے. تو میں نے جو موضوع شروع کرنا تھا کہ اسلام کیا ہے، وہ شروع بھی نہیں کر سکا.
سارا وقت تمہیدیں لے گی اور تمہیدیں بھی مفید تھیں. مقصد وہی ہوتا ہے آدمی جب جائے تو کچھ لے کر جائے. لہٰذا میرے دوستو آؤ, ہم اسلام کو صحیح معنوں میں مسلمان بننا ہے تو پہلے آل محمد سے اسلام کا مفہوم سمجھیں, مفہوم سیکھیں کہ آل محمد نے جو اہل البیت ادرا بما فی البیت, گھر والے بہتر جانتے ہیں کہ گھر میں کیا ہے, انہوں نے اسلام کی تعبیر کیا کی ہے, تفسیر کیا کی ہے, صحیح معنوں میں سچا سچا مسلمان بن کر جینے مرنے کا طریقہ کیا بتایا. سبحان اللہ. تو میں عرض کروں گا تاکہ آج کی جو عنوان ہے وہ تکنے تکمیل نہ رہ جائے, کہ جو کچھ آل محمد نے فرمایا وہی ہے کہ اسلام پانچ چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. جس طرح ایک معجون ہوتی ہے اس کے اجزاء ہوتے ہیں, جب وہ سارے اجزاء اکٹھے ہو جائیں تو پھر معجون بن جاتی ہے. اسلام ایک معجون مرکب ہے جس میں عقائد بھی ہیں, جس میں اعمال و عبادات بھی ہیں, جس میں انسانی معاملات بھی ہیں, جس میں اخلاقیات بھی ہیں, جس میں معاشیات بھی ہیں, تینوں دنیا کے مسائل کا حل اس میں موجود ہے. سبحان اللہ. کوئی دنیا میں حکومت کرنا چاہتے ہیں تو اسلامی قانون کے مطابق حکومت کرنے کا طریقہ کیا ہے. سبحان اللہ. غربت آ جائے تو غریبانہ زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے. اللہ کا حق ادا کرنا ہو تو اللہ کے حقوق کیا ہیں تاکہ بندہ ادا کر کے خالق اکبر کے حقوق سے فارغ البال ہو جائے. بندوں کے بندوں پر حقوق کیا ہیں تاکہ بندہ ان کو ادا کر کے مخلوق خدا کی کسی ظلم و ستم کا شکار نہ ہو جائے. یعنی یہ وہ دین ہے کہ جس کو اگر سمجھ کے مانا جائے تو دنیا بھی سمر جاتی ہے, آخرت بھی سدھر جاتی ہے, دنیا میں عزت ملتی ہے اور مرنے کے بعد جاگیر جنت کا پٹا ملتا ہے. سبحان اللہ. اور دادے کا حبل فوز العظیم, اس سے بڑی کامیابی کیا ہے کہ دنیا میں بھی آدمی رہے تو معزز بن کر, آخرت میں جائے تو جاگیر جنت کا مالک بن کر جائے, اور جہنم کی گرم سوزش سے اور گرم فضاؤں سے, گرم ہواؤں سے اور گرم آگ سے دامن بچ جائے. ذالک هو الفوز العظیم, اس سے کائنات میں بڑی کوئی کامیابی نہیں ہے. سبحان اللہ. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. میرے دوستو عزیزو اور بزرگو, وہ آل محمد جن کا دامن تھام کے, جن سے محبت کر کے, جن سے مبدت رکھ کے, جن کو اپنا قائد و رہنما مان کے, جن کو پیغمبر کا قائم مقام مان کے, اپنا امام مان کے دنیا بھی سنوارنی تھی اور آخرت بھی سنوارنی تھی, دنیا نے چن چن کے ان کو شہید کرنا شروع کر دیا. وہ کشتی نجات جو پیغمبر اللہ کے حکم کے مطابق بنا کے گئے تھے کہ مثل اہل بیتی کا مثل سفینہ نوح, من راکب نجا ومن تکلف عنہا ضلف غرقہ وہوا. میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح جیسی ہے, جو اس پہ سوار ہو جائے گا وہ یقیناً پار ہو جائے گا, اور جو اسے منہ موڑے گا وہ دنیا میں گمراہ ہو جائے گا, مرنے کے بعد جہنم میں گر کے تباہ ہو جائے گا. لوگوں نے اس کشتی کو ڈبولنا شروع کر دیا, اس کشتی کے پھٹے پھٹے اڑاڑ اتار دیے اور وہ ہر ایک پھٹے کو زخمی کر دیا. میں پہلی مجلس میں جناب بطول کے بعد مسائل کا ذکر میں نے کیا تھا, اگر پیغمبر اکرم کے بعد
ان کی شہزادی یسر پر مسائب کی جنگار نہ ہوتی تو کربلا کا واقعہ پیش نہ آتا. پھر اس کے بعد اسلام کا فاتح اعظم, اسلام کا ہیرو, اسلام کا سب سے بڑا جرنیل, مسلمانوں کا سب سے بڑا موطن اعظم حیدر کرار, ان کو کل عرض کیا تھا کہ اللہ کے گھر میں حالت دوم میں حالت سلاد میں شہید کر دیا گیا. اور پیغمبر اکرم کا بڑا نواسا حسن جو جنت کے جوانوں کا پہلا سردار, اقلیمی امامت کا دوسرا تائیدار, پیغمبر کے جگر کا ٹکڑا, حضور کی آنکھوں کا نور, ان کو اس ظلم کے ساتھ شہید کیا گیا. داروں نے زہر ایسا پلایا کہ امام کے جگر اکثر کے پاس پر ٹکڑے دنیا میں تشتے میں دیکھے. جب حضرت امام حسین کو اطلاع ملی کہ آپ کے بھائی کو زہر مل گیا ہے, امام آئے اور اس دیکھا کہ امام حسن زہر کی وہ ٹکڑے کرو کے جگر کے کٹ کٹ کے تشت میں گر رہے ہیں, وہ امام حسن امام حسین نے رونا شروع کیا. جناب امام حسن نے اوپر دیکھا, فرمایا لا یوم کل یوم کل حسین, اے حسین تیری جیسا مظلوم کوئی نہیں. یعنی مطلب یہ تھا کہ آج میں شہید ہو رہا ہوں, میرا بھائی بھی موجود, میری بہنیں بھی موجود, میری تیمارداری کرنے والے سارے موجود, لیکن تو جب تیری شہادت کا وقت آئے گا تو کو یکا بنا ہوگا. میرے امام نے وصیت فرمائی کہ میری وفات کے بعد مجھے غسل و کفن دینے کے بعد نانے کے پہلو میں جا کر مجھے دفن کر دے. چنانچہ غسل و کفن کے بعد جب جنازہ اٹھا کچھ لوگوں کو پتا چلا کہ امام حسن کو روضہ رسول میں دفن کرنا چاہتے ہیں, انہیں پہلے آ کر سدے سے قطری بن گئے, ہم آگے نہیں بڑھنے دیں گے. لیکن بنی ہاشم کے جوانوں نے جب اظہار توڑ کے آگے بڑھنے کی کوشش کی, ادھر ظالموں تیر برسانے شروع کر دیے. یہ امام حسن وہ مظلوم امام ہیں کہ جن کے جنازے پہ تیر برسائے گئے. آج حسن نظامی نے جدید نامہ میں لکھا ہے کہ ظالموں نے تیر برسائے کہ امام کے جنازہ تیروں سے چھلنی چھلنی ہو گیا. دنیا نے عجیب منظر دیکھا, چند منٹ پہلے کفن کا رنگ چٹا تھا لیکن اس کے بعد لال پیلا ہو گیا. زمانہ نے بنی ہاشم نے آگے بڑھنے کی کوشش کی, امام حسین نے روک دیا, فرمایا میرے بھائی کی وصیت تھی اگر ظالم روکے تو ضد نہ کرنا. چنانچہ جنازہ پھر گھر میں لایا گیا. یہ پہلا اور آخری جنازہ ہے جو اٹھانے کے بعد واپس گھر میں لایا گیا. اس کے بعد دوبارہ جنازہ اٹھایا گیا, جنت البقیہ میں لایا گیا اپنی جگہ ماجدہ حضرت فاطمہ بنت اسد کے پہلو میں. امام کو سپرد کیا.